أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سبھی بھائی لوگوں کو، بہنوں کو، بزرگوں کو. میں آج یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے، وقف بورڈ امینڈمنٹ بل کے اوپر. یہ بھی گورنمنٹ ہے نا، وقف بورڈ بل پاس کرنے کی پوری کوشش کر رہی ہے، تو آپ سبھی سے میری گزارش ہے کہ سب بھائی لوگ مل کے اپنا یہ جو میل ہے، یہ میں ایک اسکینر دے رہا ہوں، یہ اسکینر کے اوپر آپ جو ہے نا میل کیجیے، یہ ڈائریکٹ جو ہے نا وقف بورڈ کو جائیں گا. اس سے اپنے کو بہت سارے فائدے ہوں گے. کیوں بولے تو اگر بی جے پی گورنمنٹ یہ بل اگر پاس کر دی تو اپنے کو بہت سارا نقصان اٹھانا پڑے گا. جیسے کہ اگر کسی کا انتقال ہو گیا تو اس کے لیے قبرستان کے لیے پرابلم ہو جائے گا، اور اپنے کو مسجد کے لیے پرابلم ہو جائے گا، اپنے کو مدرسے کے لیے پرابلم ہو جائے گا. تو میں سب بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے، اور اس کے اوپر جو بھی اور جو ہے نا یہ لاسٹ ڈیٹ آ کے 13 ستمبر کو ہے. تو میں سبھی سے گزارش کرتا ہوں کہ سب جنے جو ہے نا اس کو اسکین کیجیے، ووٹ کیجیے، تقریباً ووٹ کرنے کا کوشش کیجیے. سبھی بھائی لوگوں سے گزارش ہے میری، یہ جمعے کے دن جو ہے لاسٹ ڈیٹ ہے، تو آپ سب لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں اس کو تقریباً جو ہے نا یہ بل کو جو ہے نا روکنے کی کوشش کیجیے، یہ جو اسکین کریے، اور اس کا جو میل ہے نا جو ڈائریکٹ آپ جو ہے نا وقف بورڈ کو جائے گا. اس سے جو ہے نا اپنے کو گورنمنٹ کے اوپر جو ہے نا اپن دباؤ کر سکتے ہیں، اس وجہ سے یہ بل رک سکتا ہے. تو آپ سبھی بھائیوں سے گزارش ہے میرا کہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ فارورڈ کر دیجیے، شیئر کیجیے. یہی بات سے شکریہ کہتا ہوں. اللہ حافظ.